کہہ رہے کہ نہیں نہیں ہم نہیں سمجھ سکتے، اور وہی لوگ قصے سناتے، ایک خطرناک یہودی تھا، قرآن پڑھا ہدایت پر آ گیا. بات سمجھ میں نہیں آ رہی میری، مسلمان پڑھا تو گمراہ ہو جا رہا، یہودی پڑھا تو ایمان پہ آ جا رہا. نہیں میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی، کون سا اصول آپ فٹ کر رہے ہیں اس پر اور مجھ پر؟ میں وہاں پیٹ سے پیدا ہوں، میں نہیں سمجھ سکتا ہوں، وہ پڑھ کے ہدایت یافتہ رہا. سبحان اللہ، یہ چال بازیوں کے لمٹس اور حد ہے. اللہ کی کتاب کو تھام لیجیے، یہ صرف اور صرف ہدایت کا راستہ ہے. اللہ نے فرما سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت 123 میں، فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقا. اللہ فرماتا ہے جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ دنیا میں گمراہ ہوں گا نہ آخرت میں مصیبت زدہ ہوں گا. اللہ کی ہدایت کیا ہے؟ قرآن. دوسری جگہ فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 38